میں ہیں عاشق ہوں میں عشق میں دل رکھے وانگ پہاڑاں ہوں میں اور آپ تو کہہ کر کے گئے وہ کر کے دکھا کر کے چلے گئے یہ قدم قدم بلائیں وہ سواد کوئے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیاری میں اور آپ تو کہتے رہے مگر وہ کر کے دکھا کے چلے گئے۔